کیا حال ہے ویور، میں قاسم سسپے آپ لوگوں کو اپنی چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں۔ ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل۔ اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بخشالی مردان سے ہوتے ہوئے صفات موٹر وے کی سیر کراؤں گا، اور اس میں تقریباً رستے میں کاٹ لنگ، بابوزے اور ایسے خوبصورت گاؤں آتے ہیں، تو میں آپ لوگ اس کی بھی سیر کراؤں گا، آپ میرے ساتھ رہیے۔
Thank you.